السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، مجھ پر درود پاک پڑھو، اللہ عز وجل تم پر رحمت بھیجے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. میں محمد حامد سلطان عطاری والمحمد تو خیر. الحمدللہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ میں ترکی میں مقیم ہوں. الحمدللہ تو ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم نے مقامات مقدسہ، صحابہ کرام، اولیاء کرام، انبیاء کرام، جو ترکی کے خوبصورت پلیسز ہیں، وہاں پر انشاءاللہ عز و جل اللہ کی رضا کی خاطر اور ثواب کے لیے سے انشاءاللہ ہم مختصر سے کلپ بنا کر بھیجا کریں گے کہ لوگ جو ہمارے دیکھنے والے عزیز و اقارب، رشتہ دار، پیر بھائی وغیرہ مستفیض ہو سکے وہ بھی، اور دعاؤں کی درخواست ہو ان سے کہ دعاؤں میں یاد رکھے اس نیت سے، اور وہ بھی فیض لے سکیں صحابہ کرام کا، انبیاء کرام کا. تو کوشش یہی ہوگی کہ انشاءاللہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ثواب کی نیت سے انشاءاللہ یہ کام اللہ پاک ہمیں چلائے دکھائے، اور ہماری کوئی نیت نہیں ہے، بس ثواب کی نیت سے انشاءاللہ عز و جل ہم یہ لوگوں تک پہنچایا کریں گے، جائے بھی جائے جہاں جایا کریں گے الحمدللہ بنا بنا کر سینڈ کریں گے انشاءاللہ. اور جب آپ دیکھیں، آپ سے گزارش ہے کہ آپ بھی سورۃ فاتحہ اخلاص پڑھ کے 3 دفعہ ان کو ملت کر دیا کریں، کیونکہ آپ کا بھی حصہ پڑھتا جایا کرے ثواب میں. جزاک اللہ خیرا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اور جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ماشاء اللہ ترکی عاشقان رسول، عاشقان صحابہ کا ملک بھی ہے الحمدللہ، اور تاریخی ملک بھی ہے، واحد ملک. اس میں سلطنت عثمانیہ، جنہوں نے 600 سال حکومت کی، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا کہ اللہ نے ان کو شرف بخشا. بڑی ماشاءاللہ خوش اخلاق اچھے لوگ ہیں یہاں کے، اور ماشاءاللہ مسجدوں سے اتنا پیار کرنے والے ہیں کہ سبحان اللہ، کہ جیسے خوبصورت مسجدیں انہوں نے بنائی، اور تاریخی مسجدیں بھی ہیں. انشاءاللہ آپ کو مسجدوں کی بھی انشاءاللہ زیارتیں کرائی جائیں گی انشاءاللہ عز و جل، اور خوبصورتی کے لحاظ سے ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ہے، دنیا کی خوبصورتیوں میں ان کا نام آتا ہے انشاءاللہ. وہ بھی جو مقامات خوبصورت ماشاءاللہ ہوا کریں گے، پارک وغیرہ انشاءاللہ، وہ بھی ثواب کے لیے سے کہ اللہ کی قدرت دیکھے کہ کیسا کیسا خوبصورت یہاں منظر ہے انشاءاللہ. وہ بھی آپ کو انشاءاللہ بنا بنا کے سینڈ کیا کریں گے. اور جن کو کوئی سوالات ریکوائرڈ ہو، جواب جن کے ریکوائرڈ ہوں، ان کو وہ میں کمنٹس میں کر دیا کریں انشاءاللہ. ہم اپنے علماء کرام سے، مفتیان کرام سے انشاءاللہ جائے بجائے ان سے پوچھ کے انشاءاللہ اس کا جواب بھی آپ کو عرض کر دیا کریں گے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اور ثواب کے لیے سے انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد. مدنی چینل دیکھتے رہیے.